बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको हलवे की एक ऐसी रेसिपी बताने लगी हूँ जो मेरी ग्रैंड माँ बनाती होती थी। वैसे तो सूजी का हलवा सिंपल आप घर में बनाते होंगे, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है और सबको बहुत पसंद आएगा। इसमें आपने बस थोड़ा सा चेंज ये करना है कि सूजी जो है वो आपने भिगो के रखनी है पानी में। अगर आप दूध में भिगो के रखना चाहें तो उसमें भी आप कर सकते हैं। और बाकी इंग्रेडिएंट्स जो है इसके, उनकी मिकदार तकरीबन इक्वल है। जितनी आपने सूजी लेनी है, मैंने 250 ग्राम ली है, उतना ही आपने घी लेना है और उतनी ही आपने चीनी लेनी है। लेकिन इसमें आपने ऑयल यूज़ नहीं करना, क्योंकि ऑयल से हलवा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता। सूजी को आपने कम से कम बनाने से आधा घंटा पहले भिगो के रखना है, तभी ये ठीक बनेगी। और इसके ऊपर से जो पानी होगा वो आपने बनाने से पहले इसको ड्रेन कर देना है। सिर्फ सूजी जो है वो आपने डालनी है हलवे में, पानी नहीं डालना बिल्कुल भी। 250 ग्राम सूजी, 250 ग्राम ही घी और 250 ग्राम चीनी। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट आपने लेना है, ये आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी बीच में ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा फूड कलर, येलो कलर। अगर आप बीच में थोड़ा सा रेड कलर ऐड करना चाहते हैं तो येलो के बजाय आप थोड़ा सा रेड कलर भी ऐड कर लें। और अगर कोई कलर यूज़ नहीं करना चाहते तो कोई भी ना करें, ये मस्ट नहीं है। इसके जो ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हैं वो बस ये चारों हैं। ये बीच में मैंने ऑप्शन के तौर पे रखा है, क्योंकि थोड़ा सा कलर चेंज अच्छा लगता है बीच में। चलें आए व्यूअर्स, अब हम हलवा बनाने की तैयारी स्टार्ट करते हैं। जी व्यूअर्स, अब हम हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले घी 250 ग्राम मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया। थोड़ा सा जब ये गर्म हो जाएगा, इसमें फिर हम चीनी ऐड करेंगे। बहुत हाई फ्लेम पे आपने इसको गर्म नहीं करना। और अब हमने चीनी जो है वो घी में बनानी है। इसको पकाना है हमने जब तक कि ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। चीनी जो है वो थोड़ा सा पकने के बाद थोड़ी सी हार्ड हो जाती है, तब आपने बिल्कुल नहीं घबराना और कि शायद ये ख़राब हो गई है। पहले ये थोड़ी सी हार्ड शेप में होती है, उसके बाद ये मेल्ट होना स्टार्ट हो जाती है। स्लोली आप इसमें इस तरह मिक्सअप इसको करते रहें, नहीं तो फिर ये एक साइड से पक जाएगी और एक साइड से कच्ची रह जाएगी। वैसे जो हलवे शायद आपने बनाए होंगे घर में, उसमें पहले आप चाशनी बनाते होंगे या सूजी को घी में पहले भूनते होंगे, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है। ये देखें, चीनी का टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो रहा है। जी व्यूअर्स, ये देखें, इसमें अभी इस तरह क्रिस्टल्स बनना शुरू हो गए हैं। और इसके बाद अभी ये मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। अब इसके बाद ये बस मेल्टिंग पोजीशन में ही है तकरीबन, ये देखें। लेकिन आपने इस तरह इसको मिक्सअप करते रहना है।
جی دیکھیں ویورز اب یہ میلٹ ہو رہی ہے. اور تھوڑا سا فلیم اب اس کا ہم کم کر دیں گے. اور اب ہم اس میں سلولی جو ہے وہ چینی سوجی ایڈ کریں گے کیونکہ یہ بالکل میلٹ ہو چکی ہے. اب اس کو ہم تھوڑی بھی دیر نہیں کریں گے, یہ تو یہ بالکل زیادہ پک جائے گی. اور یہاں پہ سلولی آپ نے ایڈ کرنا ہے. میں نے فلیم فی الحال جو ہے وہ آف کر دیا ہے کیونکہ ایک دم سے اس میں ببلز بننا شروع ہو جاتے ہیں. اب ہم اس میں سوجی ڈالیں گے اور اس کو آپ مکس اپ کرتے رہیں. کہ چینی اور یہ جو آپ کی شیرہ آپ کا بنا ہوا ہے یہ بالکل ایک ساتھ مکس اپ ہو جائے. سوجی میں کیونکہ پانی ایڈ ہوتا ہے تو یہ چینی جو ہے وہ دوبارہ کرسٹل شیپ میں بننے کا ڈر ہوتا ہے, اس لیے آپ اس کو ساتھ ساتھ بالکل مکس اپ کریں, 1 منٹ بھی رکے نہیں. اس کو آپ اسی طرح مکس اپ کرتے رہیں. چینی تھوڑی سی چمچ کے ساتھ چپک رہی ہے, اس کو میں اتار لوں گی. یہی تھوڑا سا جو اس کا مرحلہ ہے مشکل ہوتا ہے, اس کا سب سے مشکل کام ہی مکس اپ کرنا ہے. اس کو اسی طرح سے آپ مکس اپ کرتے رہیں. ویورز آلموسٹ ہمارا حلوہ جو ہے وہ چاشنی کے اندر مکس اپ ہو چکا ہے. بس یہی تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے, یہاں پہ آ کے آپ کو ایک طرح سے اپنی پوری ہمت جو ہے وہ لگانی پڑتی ہے. آپ چاہیں تو ساتھ اپنے حبیب کی ہیلپ لے سکتے ہیں کیونکہ میں نے بھی تھوڑی سی ان کی ہیلپ لی ہے کیونکہ مجھ سے مکس اپ نہیں ہو رہا تھا صحیح طرح سے. عام روٹین میں تو آپ تقریباً حلوے کا کلر یہی دیکھتے ہوں گے, لیکن تھوڑا سا ہم اس کا کلر چینج کرنے کے لیے بیچ میں یلو فوڈ کلر جو ہے وہ ایڈ کریں گے. ابھی آلموسٹ مکس اپ ہو چکا ہے. ابھی ہم نے اس میں ڈرائی فروٹ جو ہے وہ ایڈ کرنا ہے. اب ہم اس کے اندر کشمش اور یہ نٹس جو ہے وہ ایڈ کر دیں گے. اس حلوے کو آپ جتنا پکائیں گے اتنا ہی یہ مزے کا بنے گا.
تھوڑا سا یہ ڈرائی فروٹ پکنے کے بعد ہم اس میں فوڈ کلر بھی ایڈ کر دیں گے. فوڈ کلر کو میں نے پانی میں ایڈ کر لیا تھا، اس کو اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے. اور مکس کرنے کے بعد دیکھتے ہیں، اگر تھوڑا سا ہمیں اور ضرورت ہوا تو ہم تھوڑا اور ایڈ کر لیں گے، لیکن میرا خیال ہے اتنا کافی ہے. جو لوگ کلر نہیں پسند کرتے ان کو نیچرل حلوے کا کلر چاہیے، وہ بے شک اس کو نہ ڈالیں. یہ ویورز آلموسٹ ہمارا حلوہ جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم اس کی تھوڑی سی گارنشنگ کر لیتے ہیں اور اس کو پلیٹ میں سرو کرنے کے لیے ریڈی کرتے ہیں. جی ویورز، ہمارا گرینڈ ماں کا حلوہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے. گرینڈ ماں کا حلوہ یہ اس لیے کیونکہ میری نانی اماں اور دادی اماں بالکل سیم ایسا ہی حلوہ بناتی تھیں، اور یہ ریسیپی ان سے میری امی میں ٹرانسفر انہوں نے کی، اور پھر میری امی نے مجھے بتایا، اس لیے اس حلوے کو میں گرینڈ ماں کا حلوہ کہتی ہوں. اور یہ بہت ہی مزے کا ہوگا. آپ بے شک ان کو بنا کے ٹرائی کیجیے گا، اور آپ پھر خود کہیں گے کہ یہ گرینڈ ماں کے ہاتھ کا حلوہ ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ریسیپی ضرور پسند آئے گی. میری نہیں، میری گرینڈ ماں کی ریسیپی. اس کو ٹرائی کیجیے گا اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی. امید کرتی ہوں کہ آپ اس کو بہت پسند کریں گے اور مجھے بتائیں گے بھی ضرور. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ضرور سبسکرائب کیجیے گا میرا چینل، اور کمنٹ بھی کیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.